سفیر کے ماتم میں جو ہاتھ نہیں اٹھنے سفیر کے ماتم میں جو ہاتھ نہیں اٹھنے ان ہاتھوں پہ لعنت ہے بطور خاص سماعت فرمائیں کہ ماتم کے نشاں ہوں گے سجدوں کے نشاں ہوں گے ماتم کے نشاں ہوں گے سجدوں کے نشاں ہوں گے یہ خاص علامت ہے شہید استاد صدقے جعفر زیدی آپ سب استاد کہتے تھے شعر پیش کر رہا ہوں اور عباس کا نوکر ذہن میں رہا لوگو یہ فضیلت ہے عباس کے نوکر کی کہ استاد کو یہ کہہ کر کام ہو دیا لوگوں نے اپنی زیارت نصیب فرمائیں لوگوں یہ فضیلت ہے عباس کے نوکر کی اور مختہ پیش کر رہا ہوں کہ سچا تو مولا مختار بنا دیجئے جناب میر سجاد میر صاحب کا لکھا ہوا غلام ہے کہ سچا تو مولا مختار بنا دیجئے لوگوں کو ضرورت ہے صلوات